اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم طہرنی فیہ من الدنس والاقذار وصبرنی فیہ علیک انات الاقذار ووفقنی فیہ للتقى وصحبت الابرار بعونک یا قرۃ عین المساکین اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ماہ رمضان جہاں اللہ کا مہینہ، قرآن کا مہینہ، روزوں کا مہینہ، وہاں ماہ رمضان پاک سازی کا مہینہ، شہر التمحیص یعنی پاک سازی کا مہینہ۔ اور آج کی دعا کس طرح سے ہم اپنے آپ کو پاک و پاکیزہ کر سکتے ہیں، ہماری رہنمائی کر رہی ہے۔ اللہم طہرنی فیہ من الدنس والاقذار، اے پاک پروردگار، اس ماہ رمضان میں ہمیں ہر قسم کی غلاظتوں، کثافتوں سے پاک صاف کر دے۔ عشرہ مغفرت میں مانگی جانے والی آج کے دن کی یہ دعا بہت اہم ہے، جو ایام بیض کا پہلا دن بھی ہے۔ آج کے دن ہم خداوند متعال سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگارہ ہمیں پاک صاف کر دے، تاکہ ہم شب قدر میں عاقبت بخیری کو تیری بارگاہ میں مانگنے کے قابل ہو سکیں۔ مغفرت اور گناہوں کی پاکی اور اپنے دامن کو پاک صاف کرنا بہت اہم ہے۔ اس کی اہمیت کا اندازہ ہم اس وقت لگا سکتے ہیں کہ جب انسان سجدے سے سر اٹھاتا ہے تو وہ پیغمبر گرامی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو فرماتے ہیں صلو کما اصلی، نماز پڑھو اس طرح سے جس طرح سے میں نماز پڑھتا ہوں، اور وہی طریقہ کار ہمیں وہ تعلیم دیتے ہیں کہ جب سجدے سے سر اٹھاؤ، کیونکہ خداوند متعال تو ہماری شہرت سے بھی زیادہ نزدیک ہے، لیکن جب ہم خداوند متعال کے نزدیک ہو جاتے ہیں تو خدا کا اور زیادہ رحم و کرم اور خاص لطف ہمارے شامل حال ہو جاتا ہے کہ گویا رب ذوالجلال کی رحمت آمادہ ہے کہ بتاؤ اے بندے تجھے کیا چاہیے۔ اور اس اہم موقع پر ہمیں تعلیم دی پیغمبر گرامی نے کہ سجدے سے جب سر اٹھاؤ تو کیا طلب کرنا ہے، استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، اے پاک پروردگار تو میرے گناہوں کو معاف کر دے۔ آج کی دعا میں ہم یہاں پر دنس والاقذار سے تطہیر چاہ رہے ہیں کہ پروردگارہ ہمیں غلاظتوں اور کثافتوں سے پاک کر دے، کیونکہ جب انسان گناہ انجام دیتا ہے گویا وہ اپنے دامن کو کثیف کر رہا ہے اس گناہ سے، اور وہ کثافت اگر اس کے دامن پر موجود رہے گی تو وہ بالکل اس کچرے کی مانند ہے کہ جو موجود رہنے سے بو دیتا ہے، عفونت پیدا کر دیتا ہے، تعفن آنے لگتی ہے اور گھن آنے لگتی ہے۔ بالکل اسی طرح سے اس کا دامن جب داغدار ہو جاتا ہے اس گناہ سے تو وہ بو دینے لگتا ہے۔ لہٰذا اس عفونت سے، اس تعفن سے آج کے دن ہم طہارت مانگ رہے ہیں۔ اس تطہیر کے لیے اور خداوند متعال کی مغفرت کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں تین چیزوں کی طہارت بہت ضروری ہے، ہماری عقل اور فکر کی طہارت، ہمارے نفس کی طہارت اور ہمارے دل کی طہارت۔ عقل کو کس طرح سے پاک کرنا ہے، عقل کو کس چیز سے پاک کرنا ہے، عقل کو خرافات اور تعصبات سے پاک کرنا ہے۔ خرافات کو کس طرح سے، کہ وہ چیزیں، وہ خرافات اور بدعتیں جو اسلام میں شامل نہیں ہیں، ان چیزوں پر ایمان لے آنا، یہ ہماری عقل کی نجاست ہے۔ تعصب کرنا اور حق سامنے آ جائے پھر بھی اس کو قبول نہ کرنا، یہ ہماری عقل کی نجاستیں ہیں جس سے ہم نے پاک ہونا ہے۔ اور اس کے لیے ایک بات کہنا بہت ضروری ہے، وہ یہ کہ پیغمبر گرامی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اسلام کو لانے والے ہیں، اور امام جعفر ہمارے چھٹے امام جو کہ اسلام کو پھیلانے والے ہیں، ان دونوں کی ولادت جب ہوتی ہے، کب ہوتی ہے؟ 17 ربیع الاول کو، اور اس دن کو ہم کہتے ہیں جشن صادقین، یعنی اسلام کو لانے والا بھی صادق اور اسلام کو پھیلانے والا بھی صادق۔ تو کیسے ہو سکتا ہے کہ اسلام جو کتنا صادق، سچا اور امانت والا کھرا دین ہے، اس میں ہم کس طرح سے بدعتوں اور خرافات کو لے کر آ سکتے ہیں؟ کیا ایک بہت خوبصورت سا واقعہ میں بیان کروں اور اس کو جھوٹی نسبت دے دوں کہ یہ ہمارا دین اسلام میں شامل ہے، یہ معصومین علیہ السلام کی تعلیم ہے؟ آپ اس کو سنیں، آپ بہت نیک ہو جائیں، آپ کے دل پر اثر آپ کا دل پر اثر ہو جائے اور آپ کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگ جائے، آپ اتنے نیک ہو جائیں کہ ایون نماز شب پڑھنے لگے، تو کیا اس واقعے اور اس من گھڑت داستان کی کوئی اہمیت ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں، کیونکہ اسلام صداقت والا دین ہے، دین اسلام سچا ہے، حق ہے، اور اس کو حاصل کرنے کا ایک ہی راستہ ہے، ایک ہی صراط مستقیم ہے۔ لہٰذا حق کو حاصل کرنے کے لیے جو راستہ اپنانا ہوگا وہ ایک ہی واحد راستہ ہے، صراط مستقیم اور حق کا راستہ، جو تحریفات اور بدعتوں سے عاری ہے۔ اور پاک صاف ہے۔ دوسری چیز جس کو ہم نے پاک کرنا ہے وہ ہے ہمارا نفس۔ دوسری چیز جس کو ہم نے پاک کرنا ہے وہ ہے ہمارا نفس۔ نفس کو خواہشات نفسانی سے پاک کرنا ہے، یعنی اپنی آنکھ اور اپنی پیٹ کا خیال رکھنا، مشتبہ چیزوں میں وارد نہیں ہونا، جو آج ہمارے معاشرے کا ہمارے لیے اور ہماری اولاد کے لیے اور آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے، اور خدا سے دعا ہے کہ خدا ہمیں توفیق دے کہ ہم اس چیلنج میں کامیاب ہو سکیں۔ تیسری چیز جس کو ہم نے پاک صاف کرنا ہے وہ ہے ہمارا دل۔ دل کو ہم نے پاک کرنا ہے تین چیزوں سے، ایک کینہ، نفرت اور عداوت سے پاک کرنا ہے، دوسرا شرک سے، اور تیسرا شرک خفی یعنی ریا سے۔ یہ تین چیزیں ہیں جو ہمارے دل کے لیے نہایت چیلنج ہیں۔ اگر دل ہمارا صاف ہو جائے تو ہمارا عقل اور ہمارا نفس بھی صاف ہو جائے گا۔ اگر دل ہمارا صاف ہو جائے تو ہمارا نفس اور ہماری عقل بھی اس کے تابع ہو جائے گی اور وہ صاف ہو جائے گا۔ لہٰذا خدا سے دعا ہے کہ ہم اپنے دل کو پاک صاف کر سکیں، کینہ، عداوت، نفرت، بوس اور دشمنی سے، شرک اور ریا سے۔ البتہ بوس اور دشمنی کے بارے میں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ایک بار خداوند متعال نے کہا کہ اے موسیٰ تم میرے لیے کیا کرتے ہو؟ تو حضرت موسیٰ نے کہا پروردگارہ میں تیرے لیے نماز پڑھتا ہوں، میں تیرے لیے روزے رکھتا ہوں، میں تیرے لیے زکوٰۃ دیتا ہوں، میں تیرے لیے انفاق کرتا ہوں، اے پروردگارہ میں جو امور انجام دیتا ہوں وہ تیری خوشنودی کے لیے اور تیری خاطر انجام دیتا ہوں۔ تو خدا کی جانب سے جواب آیا، اے موسیٰ یہ جو تم کرتے ہو، تم نماز پڑھتے ہو تاکہ تم فحشا سے بچ جاؤ، تم روزہ رکھتے ہو تاکہ آتش جہنم سے بچ جاؤ، تو انفاق کرتے ہو تاکہ تمہارے مال میں برکت آئے، تم میرے لیے کیا کرتے ہو؟ تو جواب آیا، پروردگارا تو بتا کہ میں تیرے لیے کیا کروں؟ تو جواب آتا ہے کہ میرے اولیاء سے محبت کرو اور میرے دشمنوں کو دشمن رکھو، ان الحب والبغض للہ۔ اور یہ وہی شعار ہے کہ جو ہم زیارت عاشورہ، دعاؤں اور مناجات اور زیارات میں بلند کرتے ہیں، انی سلم لمن سالمکم وحرب لمن حاربکم۔ اور آج کے دن ہم خدا سے دعا کرتے ہیں کہ خدایا ہمیں ان تمام کثافتوں اور غلاظتوں سے پاک ہونے کی توفیق نصیب فرما۔ وصبرنی فیہ علی کائنات الاقدار۔ اور پھر اس کے بعد ہم خدا سے دعا کرتے ہیں کہ خدایا ہمیں اپنی تقدیرات پر صبر کرنے کی توفیق عنایت فرما، خواہ وہ تقدیرات ہمارے لیے خوشایند ہوں یا خواہ ہمارے لیے تلخ ہوں۔ تلخ تقدیرات پہ صبر کرنا تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن خوشایند تقدیرات پہ صبر کرنا یعنی خداوند متعال کی دی ہوئی نعمتوں پر شکر ادا کرنا اور حد سے تجاوز نہ کرنا، نافرمانی اور گناہ میں مبتلا نہ ہونا۔ اور ہم تلخ واقعات پر اور مصیبتوں پر کس طرح سے صبر کریں؟ صبر ایوب ہمیں دلاسا دیتا ہے، ہمیں تسلی دیتا ہے، ہمیں تشفی دیتا ہے، ہمیں سوچنے کا ایک انداز دیتا ہے کہ جہاں حضرت ایوب علیہ السلام سے سب کچھ چھن گیا، ان سے ان کی مال، اولاد، زمین، صحت، سب کچھ جب چھن گیا، بس ایک زوجہ ہے جو ان کا خیال رکھتی ہے، ان کی تیمارداری کرتی ہے، ان کے لیے غذا مہیا کرتی ہے، لیکن ان حالات میں بھی حضرت ایوب علیہ السلام صبر کا دامن ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ شیطان مختلف طریقے سے ورغلانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر، ایمان محکم اپنی جگہ پر قائم و دائم ہے۔ یہاں پر شیطان بہت پشیمان ہوتا ہے، بہت پریشان ہوتا ہے اور چیختا چلاتا ہے، اور گویا روایت کے الفاظ ہمیں بتاتے ہیں کہ وہ ایک میٹنگ رکھتا ہے، ایک مجالسہ رکھتا ہے اپنے چیلوں کے ساتھ، اور پھر ان سے مشورہ کرتا ہے کہ اے ساتھیوں، اے دوستوں، مجھے بتاؤ میں کیا کروں، کس طرح سے حضرت ایوب علیہ السلام کو ورغلا سکتا ہوں۔ ایک شیطان سر اٹھاتا ہے اور کہتا ہے کہ تم نے حضرت آدم علیہ السلام کو کیسے ورغلایا تھا۔ ابلیس بہت خوش ہوتا ہے اس کے مشورے پر، جاتا ہے اور دیکھتا ہے حضرت ایوب علیہ السلام کی زوجہ کھیت میں کام کر رہی ہے، جا کر سوال کرتا ہے، اے خاتون تم کیا کر رہی ہو؟ کیا تمہارے گھر میں کوئی مرد نہیں ہے؟ تمہارا شوہر، تمہارے فرزند کہاں ہیں سب؟ تو خاتون تھی، تھکی ہاری تھی، بہت غمزدہ تھی، پریشان حال تھی، لہٰذا اپنے دل کا درد، اپنا درد دل بیان کرنے لگی اور غم کو ہلکا کرنے لگی کہ میرا شوہر بیمار ہے، میرے فرزند سب مر گئے، ہمارے کھیتوں اور باغوں کو آگ لگ گئی، اب میرے پاس کچھ بھی نہیں بچا، میں ہی ہوں اور میں ہی کام کرتی ہوں اور جا کر اپنے بیمار شوہر کے لیے کھانا بناتی ہوں۔ اس پر ابلیس کہنے لگا کہ کیا میں تمہیں بتاؤں ایک ایسا حل جس سے تم تمام اس پریشانی سے نکل سکتی ہو اور نجات حاصل کر سکتی ہو؟ تو زوجہ ایوب بہت خوش ہوئیں اور کہا ہاں بتاؤ۔ زوجہ ایوب بہت خوش ہوئیں۔ ابلیس کہنے لگا کہ اپنے شوہر سے کہو کہ وہ ایک جانور پر ہاتھ رکھے اور تم اس جانور کو بغیر اللہ کا نام لیے ذبح کر دو تو تم تمام پریشانیوں سے باہر آ جاؤ گی۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی زوجہ ان کے پاس جاتی ہیں اور جا کر وہ مشورہ دیتی ہیں تو حضرت ایوب علیہ السلام بہت غضبناک ہوتے ہیں اور کہتے ہیں جاؤ میں تمہارے ہاتھ کا کھانا بھی نہیں کھاؤں گا، اس لیے کہ تم خود بتاؤ، انصاف سے کام لو کہ خداوند متعال نے تمہیں کتنا عرصہ نعمتوں سے نوازا۔ اس نے جواب دیا 80 سال، اور کہا کہ پھر یہ جو مشکل اوقات آئے ہیں یہ کتنے عرصے آئے ہیں؟ کہا 8 سال۔ تو کہنے لگے کہ وہ پاک پروردگار جس نے ہمیں 80 سال اتنی نعمتوں سے نوازا ہے، اگر وہ 8 سال ہمیں آزما رہا ہے اور ہم مشکل میں اور مصیبت میں مبتلا ہو گئے ہیں تو کیا ہم اس پروردگار کو بھول جائیں اور اس کا نام لینا چھوڑ دیں؟ بس یہی وہ سوچ ہے جو ہمیں ہماری مصیبتوں پر صبر دلا سکتی ہے، ہمارے لیے مرہم کا کام کر سکتی ہے کہ اگر آج کا دن ہمارا نہیں تو کل کا دن ضرور ہمارا ہوگا۔ الیوم لنا والیوم لکم ووفقنی فیہ للتقی وصحبت الابرار۔ پروردگار ہمیں اس مہینے میں کامیاب کر دے کہ ہم تقوی الہی اختیار کر سکیں اور ابرار اور نیک افراد کی صحبت کو اختیار کر سکیں۔ تقوی یعنی واجبات کو انجام دینا، حرام سے پرہیز کرنا اور ایون مشتبہ چیزوں سے بھی پرہیز کرنا۔ اس کے لیے میں ایک آپ کو داستان سناتی چلوں کہ اس کی اہمیت کا، تاکہ ہمیں اندازہ ہو سکے کہ مشتبہ چیزوں سے بچنا انسان کو کہاں سے کہاں لے جا سکتا ہے۔ یقیناً آپ نے وہ داستان سن رکھی ہوگی سید رضی اور سید مرتضیٰ کے بارے میں، جن کے بارے میں شیخ مفید کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا جناب زہرا سلام اللہ علیہا اپنے 2 فرزند امام حسن اور امام حسین کو لے کر آتی ہیں کہ ان کو اپنی شاگردی میں لے لو، اور وہ میں بہت حیران ہوتا ہوں کہ یہ، اور بہت پریشان ہوتا ہوں، تعجب کرتا ہوں کہ یہ میں نے کیسا خواب دیکھا۔ لیکن اس روز میں دیکھتا ہوں کہ ایک بی بی ہے جو 2 بچے لے کر آتی ہیں، اور وہ 2 بچے سید رضی اور سید مرتضیٰ۔ کہتے ہیں ایک بہت بڑے سید رضی بہت بڑے عالم دین ہیں، یقیناً آپ جانتے ہیں نہج البلاغہ کی جمع آوری کرنے کا شرف بھی ان کو ملا، اور بہت زیادہ خاص عنایتیں خداوند متعال کی ان کی جان شامل حال رہیں، اور سید مرتضیٰ بھی بہت اونچے مقام تک فائز ہوئے اور مجتہد بنے۔ جب کسی نے سوال کیا ایک مرتبہ کہ کیا وجہ ہے کہ آپ تو مجتہد نہیں بنے، آپ کے بھائی مجتہد بن گئے، جبکہ آپ دونوں ایک ہی ماں باپ کی اولاد ہیں اور آپ دونوں کے شروع سے آخر تک ایک ہی استاد رہے، تو آپ جواب دیتے ہیں کہ مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے کہ ایک مرتبہ ہم دونوں کو بہت بھوک لگ رہی تھی اور ایک باغ میں درخت کا سیب تھا، میں نے سوچا یہ ہمارے دوست کا باغ ہے تو ہم یہ سیب توڑ کر کھا لیتے ہیں تاکہ اپنی بھوک کو کم کر سکیں، لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، میں اس سیب کو نہیں کھاؤں گا جب تک میں پہلے اجازت نہ لے لوں، لیکن میں نے کہا کہ انشاءاللہ میرا دوست ہے اور راضی ہوگا، اور میں نے اس کو توڑ لیا اور کھا لیا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں میرا بھائی واجبات کو انجام دیتا ہے، حرام سے پرہیز کرتا ہے، لیکن اس کا پلس پوائنٹ یہ ہے کہ وہ مشتبہ چیزوں سے بھی پرہیز کرتے ہیں، لہٰذا یہ وہی تقوی الہی کی معراج ہے جس نے آپ کو اتنے بلند اور عظیم مقام تک پہنچایا۔ وصحبت الابرار، ابرار کی صحبت، ابرار کی صحبت، نیکوکاروں کی صحبت کہ ہم جب دعائے قنوت میں پڑھتے ہیں واحشرنا مع الابرار، جانتے ہیں اس ابرار کے بارے میں امام کیا فرماتے ہیں؟ ہمارے چھٹے امام فرماتے ہیں کہ جہاں کہیں بھی خدا نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا ان الابرار، اس سے مراد مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام ہے۔ لہٰذا اس دنیا میں ہمیں کوشش کرنی چاہیے اپنا انوائرمنٹ، اپنا ماحول اور اپنی مصاحبت نیک لوگوں کے ساتھ رکھیں، اپنی مجالست، اپنی ہم نشینی ان نیک لوگوں کے ساتھ رکھیں، تاکہ آخرت میں بھی ہمارا حشر اور ہمارا نشر ابرار کے ساتھ ہو سکے۔ بعونک یا قرۃ عین المساکین، پروردگارہ ہر قسم کی کثافتوں سے اپنے آپ کو پاک کرنا اور اپنی تقدیرات پر راضی رہنا، تقوی الہی اختیار کرنا، مشتبہ چیزوں سے پرہیز کرنا اور نیک لوگوں کے ساتھ ہم نشینی رکھنا، یہ اس تمام کے لیے پروردگارہ تیری مدد درکار ہے، میں خود کچھ بھی نہیں۔ بعونکا یا قرۃ عین المساکین، پروردگارہ تجھے ان تمام امداد اور تعاون کا واسطہ، پروردگارہ تجھے ان تمام مدد اور تعاون کا واسطہ جو تو اپنے بندوں کی ہر آن اور ہر لحظہ کرتا ہے، اے مساکین اور فقراء کی آنکھوں کی ٹھنڈک۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔